رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده لغددت أن أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل في سبيل الله ثم أحيا ثم أقتل في سبيل الله ثم أحيا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لكل نبي رفيق ورفيقي في الجنة عثمان. وقال النبي صلى الله عليه وسلم لو كان بعدي نبي لكان عمر. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر سيدا كهول أهل الجنة. صدق الله وصدق رسوله النبي الصادق الوعد الأمين. ونحن على ما قال ربنا من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. ابو بكر عمر عثمان حیدر ابو بکر عمر عثمان حیدر طول ہیں محمد کے. ابو بکر و عمر عثمان و حیدر طول ہیں محمد کے اور ان کے پھول صحرا میں بھی مرجھایا نہیں کرتے. جس دور پہ نازا تھی دنیا اب ہم وہ زمانہ بھول گئے اوروں کو جگانا یاد رہا خود ہوش میں آنا بھول گئے. منہ دیکھ لیا آئینے میں پر داغ نہ دیکھا سینے میں دل ایسا لگایا جینے میں مرنے کو مسلمان بھول گئے. یا اللہ تو پھر ہم میں صدیق سا ایمان پیدا کر حضرت عمر جیسا کوئی جری انسان پیدا کر جہاں حیا گم ہو وہاں عثمان پیدا کر حضرت علی المرتضی شیر خدا کی آن پیدا کر. واجب الاحترام جملہ علماء کرام بالخصوص باعمل شخصیت مولانا رشید احمد مدنی اور مجاہد اہل سنت وکیل اہل سنت برادر محسن حضرت مولانا حق نواز صاحب اور اس محفل کے منتظم انجمن اور شرکائے محفل دوستوں بزرگوں بچوں بھائیوں اللہ کی قسم کھا کے میں کہہ رہا ہوں کہ جو میں نے صرف آج کے دن کی گرمی میں سفر کیا میرے اندر بولنے کی طاقت نہیں. رات 2 بجے جلسہ ختم ہوا کما لیا جہاں پولیس مولانا حق نواز کے انتظار میں بے قرار ہے. مجھے پاتی ہے جو ہی میں ٹانگے سے اترا مجسٹریٹ خود اور پولیس میں نے کہا میں موری حق نواز نہیں میں تو صوفی آدمی ہوں تو کل کا انتظار کرو. وہ جلسے والے جو آئے بےچارے مکمل وہ پانی پتی صوفی نیک آدمی اب رونے لگ گئے کہ آپ نے تجھے ایسی تقریر کی کہ او ایمان تازہ ہو گیا اب موری حق نواز کا کیا ہوگا. انہوں نے کہا تم جانو اور خدا جانے اور ابھی تک پتہ نہیں کیا کر رہے ہوں گے. تو 2 بجے رات وہاں جلسہ ختم ہوا کمالیے میں صبح کو 6 بجے بس کا سفر شروع کیا مسلسل سفر 2 بجے دن کے پہنچا کروڑ لال ایسن ضلع لیا. جمعہ کے بعد جہاں تقریر کرنے جاؤ یہ کوئی نہیں کہتا کہ مجھے سب عمل کے لیے ایک آیت کافی ہے ترجمہ سنا دو. نہیں جی آپ کے لیے بڑے پریشان تھے 2.5 گھنٹے بولنا ہے
اس گرمی میں 2 بجے جمعہ کے دن نہ غسل نصیب نہ کپڑے بدلے، خدا کی قسم نہ ناشتہ نصیب ہوا. وہاں پہنچو آگے خدا بخشا میں ہمارے کروڑ لالی سن کہنے کہ دیکھو جی مدمہ کتنا بے قرار ہے. جمعی جناب جمعہ کے بعد بیٹھا 5:30 تقریر ختم ہوئی، 6 بجے کروڑ لالی سن سے سفر کیا، ابھی آپ کے پاس حاضر ہو رہا ہوں. اور مولانا اکنواز صاحب نے آج ایٹم بم لگائے نہیں، یہ تو ویسے جواب دے گا 2-4 باتیں کر کے. ایسے ہمیں مزہ آتا ہے تقریروں میں اکنواز صاحب کے 2-4 بات دعوانا کہہ دے. میں نے کہا آج تو پسٹل لگا ہوا ہے، کوئی دھماکہ ہوگا. اب پسٹل آ گیا، اب خدا خیر کرے، اب شیو کو کہہ دو بچ کے رہو، سمجھے، اب بچ کے رہو. اور محرم آ رہا ہے تو درد دل جو آپ کے سامنے مذہبی طور پر پلٹنا تھا وہ مولانا اکنواز صاحب نے فرمایا ہے. اور آپ لوگ بھی الحمدللہ ہم یہ سمجھتے ہیں آپ مذہب کی عزت کے لیے مولانا کے سامنے کر رہے ہیں، اور ہم بھی ایمان سے آج بھی حافظ خدا بخش کے ساتھ میری یہ بات ہوتی رہی کہ مولانا حق نواز صاحب جہاں جس وقت ہمیں بلائیں گے ہم مذہب کی عزت کے لیے ہمیں ہر وقت حاضر کریں. کیونکہ مولوی حق نواز ایک آدمی کا نام نہیں، یہ اب مستقل انجمن ہے. جہاں مولوی حق نواز کا نام آتا ہے پہلے پولیس تیار ہو جاتی ہے. تھاندار کہتا ہے جتنی گارد ہے لاؤ، مولوی حق نواز آ رہا ہے جی. اب یہ مستقل ایک آدمی کی صورت میں انجمن ہے، مذہب کی عزت ہے. اور میں جھنگ کے علماء سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ علماء صاحبان مہربانی کرو تسبیح بھی چلاتے آؤ اور اس مجاہد کے لیے دعا کرو. تسبیح چلانے سے ہم آپ کو منع نہیں کرتے، مارو سارا دن تسبیح مارو، تسبیح کے بڑا حکام ہے، ساری رات نفلیں پڑھو، لیکن خدا کا نام مانو. دشمن ہمارا بڑا طاقتور ہے، آپ سوچ نہیں سکتے جو کچھ رافضی کر رہا ہے. دیکھا نہیں آپ نے ایک مرتبہ پورے ملک کو رافضیوں نے ماتم کدا بنا دیا ہے. یہ راولپنڈی میں کیا ہوا ہے، کیا ہوا ہے، میں کیوں نہ کہوں، کس سے ہم ڈرے. 9 آدمیوں کا جنازہ اٹھا ایک گھر سے، مذاق ہے. جن کے مذہب کی بنیاد قتل و غارت غنڈہ گردی پر ہے وہ کیسے رہنے دیں گے آپ کو. سلام کرتا ہوں میں راولپنڈی والوں کو جنہوں نے جشن آزادی پر ایک جھنڈی نہیں لگانے دی راولپنڈی میں. دو خاندانوں میں 3 بچے بچ گئے جن کا دماغ مضبوط ہو گیا، جن کے سامنے ماں باپ کے جنازے اٹھے وہ بچے کیا بولے، کیا کہے. آپ کے ڈھنگ میں کس نے مارا ان 4 آدمیوں کو، اب تک قاتل نہیں ملے. کون ہے یہ، ان کا قصور کیا ہے، یہ ملک ہے کس کام کا جہاں قاتل بھی نہیں ملتے، قصور کیا ہے لوگوں کا. دشمن کہاں پہنچ گیا اور تم کٹ مٹ پر بیٹھے ہوئے ہو. مولوی صاحبان خدا پوچھے گا، اب صحابہ کی عظمت کو رکھا ہے، کوئٹے میں نہیں دیکھا، راولپنڈی میں نہیں دیکھا، ڈھنگ میں نہیں دیکھا، یہ کیوں بلا وجہ جنازے اٹھ رہے ہیں، کون قتل کر رہا ہے، قاتل کون ہے. تو بھائی مذہب کی عزت کا معاملہ ہے. باقی یہ نوجوان رات جو کمالی میں جلسہ تھا وہ بھی نوجوان شہر کے نوجوان تو شبان اہل سنت بڑا ہی بڑی ہمت کی. اس سے پہلی رات جہانیہ منڈی میں جشن آزادی کا جلسہ تھا پر وقار تقریب، وہ بھی شہر کے نوجوان تھے. اور میں نے وہاں کہا، میں نے کہا مولویوں مدرسے کے طالبو جو کام تم نے کرنا تھا وہ شہر کے نوجوانوں نے سنبھال لیا ہے. جانے والوں نے بنائی بزم فکر اسلاف، اور ہم علماء دیوبند پر وہ تقریر نہیں کر سکتے جو بازار کے شہری بچوں نے تقریر کی. ادھر بھی راج شبان اہل سنت تھی شہر کے نوجوان، اور یہ بھی ان کا نام کیا ہے، انجمن مجاہدین اسلام ہے، اہل جہاد ہے. جلسہ بنانا جب تو دوسرے نوجوان ٹیلی ویژن کے سامنے آئے، وی سی آر کے سامنے آئے، اور جھنگ کے یہ نوجوان ہیں جن کو ہر وقت جنون ہے صحابہ کی عظمت کا، جس نے سپرٹ پیدا کیا. اور یہ شہیدان مدینہ کے عنوان سے کانفرنس ہو رہی ہے. اور جنگ والا تمہیں تو مبارک ہو، مدینے میں جس امیر عمر نے آپ تک قرآن پہنچانے کے لیے قرآن پڑھتے ہوئے اپنے خون سے مصلی رسول کو لہو لہان کیا، آپ جنگ والوں نے تو عمر کے نام پر شہادت پیش کر کے وفاداری کا ثبوت دے دیا. باب عمر ہے کہ نہیں. تو بھائی میں 2-4 باتیں عرض کروں گا، حالت میری بھی پوری ہے، پھر ہم اچھا نہیں پڑے گی تو سر سر کتنا آ رہی ہے، جلدی منگواؤ، تم نے گلا کم کر لینا کیسے، دونوں شروع پڑھو بتا رہے، ایک بار لیڈر بنا دو، سٹیج پہ کھڑا دو، پڑھ رہے. دونوں عنوان بڑے حسین ہیں، کہو سبحان اللہ. ایک ہے شہادت، کیا ہے شہادت، اللہ تعالیٰ آپ پر مجھے بھی شہادت نصیب فرمائے، آمین کہیں. اور مولوی حق نواز کے تو حالات ایسے ہیں ضرور شہید ہوگا، اس کے حالات ایسے ہیں، اللہ تعالیٰ ہم سب کو شہادت کی موت نصیب فرمائے، ہے کہ نہیں. شہادت کہتے کس کو ہیں، شہادت کس کو کہتے ہیں، سادے الفاظ میں یہ ہے، میں نے جو حدیث پڑھی ہے علماء تو سمجھ گئے پڑھتے ہوئے. نبی علیہ السلام نے دعا فرمائی، اللہم انی اقتل فی سبیلک ثم احیا ثم احیا. اے اللہ میں محمد پاک دعا کرتا ہوں کہ مجھ محمد عربی کو شہادت نصیب فرما،
تیرے دین کی راہ میں نبی شہید کر دیا جاؤں، قتل کر دیا جاؤں. حضور فرماتے پھر زندہ کر دیا جاؤں، پھر قتل کر دیا جاؤں، پھر زندہ کر دیا جاؤں، پھر قتل کر دیا جاؤں. میں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ بار بار کیوں فرما رہے ہیں آپ؟ آپ نے فرمایا تمہیں کیا پتا، میں محمد پاک آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ لطف اور مزہ نہ بہشت کے پھلوں میں ہے، نہ بہشت کے بستروں میں ہے، نہ بہشت کی شہد اور نہروں میں ہے، جو لطف شہید ہوتے وقت شہادت کی موت میں ہے. شہادت، شہادت کس کو کہتے ہیں؟ کلمے کی عظمت کے لیے، ختم نبوت کے لیے، اسلام کے لیے، کافر کی تلوار سے جو قتل کر دیا جائے اس کو کہتے ہیں؟ بولو اس کو کہتے ہیں؟ وہ اونچی بولو جھنگ والے، تم تو جذباتی لوگ ہو. مولانا بھی کہتے رہے اور صوفی بن گئے، تم مراقبہ کر رہے ہو، میری حق نماز تقریر کر رہا تھا اور آپ نیند کر رہے تھے. جو اسلام کی عظمت کے لیے، قرآن کی عظمت کے لیے، ناموس نبوت کے تحفظ کے لیے غیر مسلم کی تلوار سے قتل کر دیا جائے اس کو شہید کہتے ہیں، ایسے نہ مولانا جی؟ اور جو اپنے چھرے سے اپنے آپ کو مار دے اس کو شہید کہتے ہیں؟ کسی اصطلاح میں، کسی مذہب میں اگر یہ شہادت ہوتی تو پھر ہر کوئی اپنے چاقو تیز کرا کے اپنے آپ کو مارنے لگ جاتا. یہ حرام موت ہے، یہ خودکشی ہے، یہ غلط موت ہے. اور سنی ہنفی دیوبندیوں تمہیں مبارک ہو، تمہارے اکابرین نے روز اول سے شہادت کا سلسلہ باندھا. جب تک کلمہ چلتا رہے گا تب تک شہادت بھی چلتی رہے گی. لیکن شہادت ہے دیوبندیوں کے حصے میں، میرا دعویٰ ہے شہادت دیوبندیوں کے حصے میں ہے. 1953 میں 10,000 دیوبندی عطا اللہ شاہ بخاری کے سامنے شہید ہوا نبوت کی عظمت کے لیے. ابھی مولانا حق نواز سے پوچھو، ابھی اے تمہیں مبارک ہو، صوبہ سندھ میں دیوبندیوں، سنیوں، حنفیوں نے 3 مہینے کے عرصے میں 22 کروڑ پتی آفیسر مرزائیوں کو تہ تہ کر کے محمد عربی کے ختم نبوت کا نعرہ بلند کیا. 22 مرزائیوں کو قتل کیا. سکھر میں عبدالحق مرزائی جو کروڑ پتی تھا، بیوی صاحب تھی، سبز منڈی میں سبزی پوچھ رہا تھا، آپ جیسا ایک نوجوان آیا، کہنے لگا عبدالحق تو کہتا ہے کہ محمد عربی کے عربی کے بعد غلام قادیانی نبی ہے. بھری بازار میں سبزی لے رہا تھا اور اس کی جیب میں چھوٹا پسٹل ولایتی لوڈ تھا. تو کہتا ہے، دوسرا نوجوان موٹر سائیکل پہ کھڑا تھا، بات سن، اگر تو نبوت کا دشمن زندہ ہے تو ہم نبوت کے محبت کرنے والے، نبوت کا نعرہ بلند کرنے والے، محمد عربی کی ختم نبوت کی حفاظت کرنے والے زندہ ہیں. تو کہتا ہے غلام قادیانی نبی ہے. ختم نبوت زندہ آباد، مرزائیت زندہ آباد. ایک ہی پسٹل سے گولی لگائی، سبز منڈی میں ترپا دیا مرزائی کو. نوجوان نے کہا خبردار میرے قریب کوئی آیا میں جو بندی ہوں اس کو گولی سلا دوں گا. ابھی رمضان شریف سے 2 دن پہلے حیدرآباد میں آنکھوں کا اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو ڈی سی کی پوسٹ رکھتا تھا بازار میں آ رہا تھا، وہیں ایک صوفی صاحب چلا گیا. کہنے لگا تو کہتا ہے کہ یہاں غلام قادیانی کی نبوت چلے گی، تیرے باپ کا ملک ہے. اسپیشلسٹ ڈاکٹر کو اس نے کار روکی، اس نے ختم نبوت کا نعرہ لگا کر کار میں گولی ماری، کار کھڑی ہے وہیں مرزائی ختم ہو گیا 2 دن پہلے رمضان شریف سے. اور پھر رمضان شریف سے 4 دن قبل شہادت آپ کے حصے میں ہے، سکھر کی منزل گاہ مسجد، مولانا مراد صاحب دیوبندی حنفی سنی صبح کی نماز جماعت نماز پڑھا رہے ہیں، جیسے امیر عمر کی شہادت صبح کی نماز میں آئی، مولانا مراد صاحب نماز پڑھا رہے ہیں، مرزائی آئے بم پھینکا اور گولیاں برسائیں، ایک نمازی مسجد کا جماعتی شہید ہوا، ایک مدرسے کا طالب شہید ہو گیا. سائیوال کا واقعہ آپ نے سنا ہے. تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ تمہیں مبارک ہو، شہادت تمہارے حصے میں ہے، تمہارے حصے میں. ہماری برادری اور بھی آئے، جان رحمت پہ لاکھوں سلام سلام، بس سلام سلام تک کام ہے آگے نہیں. اے عاشق نبی کے، وہ مبارک ہو دیوبندیو، تم نے مرزائیوں کے رب میں جگر میں 4 مسجدیں بنا کر ثابت کر دیا کہ نبی کی ختم نبوت کا نعرہ بلند ہوگا. پر عاشق یہاں کھڑا ہے، کبھی ملک پر فتوا، کبھی کسی پر فتوا، ادھر نہیں جا سکتے. تو پہلی بات عرض کرنے کا مقصد یہ تھا کہ شہادت افضل موت ہے، شہادت. اور ہم صحابہ کو اسی لیے نہیں چھوڑ سکتے کہ صحابہ قرآن کے لیے شہید نہ ہوتے آج ہم قرآن کی دولت سے محروم ہوتے. اور صحابہ کی شہادت ایک ایک کی بیان کرنے لگ جائیں زندگی ختم ہو جائے گی. کروڑ ملنگ ایک طرف، نبی علیہ السلام کے ایک عام صحابی کی سیرت اور شہادت ایک طرف. آپ نے سنا نہیں، میدان احد ہے، امام الانبیاء، سید الانبیاء، خطیب الانبیاء، رئیس الانبیاء، حکیم الانبیاء، سلطان الانبیاء، شافع روز جزا، حبیب کبریا، احمد مجتبی، جناب حضرت محمد رسول اللہ. بلند آواز درود پڑھیں، میں پرچی پالو صلی اللہ درود پڑھیں.
میدان احد میں نوجوان شہید ہوئے، ایک شہید کی شہادت پر اس کے بدن کو، جسم کو، چہرے کو رحمت دو عالم، فخر دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بڑے غور سے دیکھتے جا رہے ہیں، مسکراتے جا رہے ہیں، حیران ہوتے جا رہے ہیں، خوش ہوتے جا رہے ہیں۔ صحابہ قریب آ گئے، یا رسول اللہ صلی اللہ، کافی لوگ شہید ہوئے ہیں، اتنا میدان شہداء سے بھرا پڑا ہے، آپ ایک آدمی کو دیکھتے جا رہے ہیں، خوش ہوتے جا رہے ہیں، دوسری طرف کیوں نہیں دیکھتے؟ دوسرے بھی تو شہید موجود ہیں، ان کا بھی تو جنازہ پڑھنا ہے، ان کو بھی تو کفن پہنانا ہے، ان کو بھی تو دفن کرنا ہے۔ ایک ہی طرف آپ بڑی توجہ سے دیکھتے جا رہے ہیں۔ سنو جھنگ کے ملنگو، صحابہ کو برا بھلا کہنے والوں، یہ تو وہ قافلہ ہے جن کی شہادت نے بھی نبی کو حیران کر دیا۔ رحمت دو عالم نے فرمایا، میں نے بدر کے شہید بھی دیکھے، مکے کے شہید بھی دیکھے، ہر میدان کے شہید بھی دیکھے، آج احد کے شہداء کو بھی دیکھا، پر اس نوجوان کی شہادت نے مجھ نبی پاک کو بھی حیران کر دیا۔ یا رسول اللہ بات کیا ہے؟ فرمایا مسئلہ یہ ہے، جب شہید میدان جنگ میں، جب شہید میدان شہادت میں، جب شہید اسلام کی عظمت کے لیے، قرآن کی صداقت کے لیے، ختم نبوت کے لیے، رسالت کے لیے، اللہ کی وحدانیت کے لیے، جب شہید شہید ہو جائے، مسئلہ یہ ہے اس کو کفن پہنا دو، اس کا جنازہ بھی پڑھا دو، اس کو دفن کر دو، اس کو غسل دینے کی کوئی ضرورت نہیں، کیونکہ میدان شہادت میں تو مجاہدوں کو، فوجیوں کو پینے کا پانی بھی میسر نہیں آتا۔ ہر ایک شہید کو غسل دینے پہ آ جائے تو پانی کہاں سے میسر آئے گا؟ اسی لیے مسئلہ یہ ہے، غسل کی شہید کو کوئی ضرورت نہیں، آپ جنازہ پڑھا کے، کفن پہنا کے، اس کو دفن کر دیں، اس کو بہشت کا غسل کافی ہوگا۔ اسی لیے تو اللہ نے بھی فرمایا، فرمایا والا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات، خبردار، کسی کو اجازت نہیں، اس کو جو میدان شہادت میں شہید ہوا، اس میں خواہ شاہ اسماعیل شہید ہوا، اس میں خواہ غازی علم الدین شہید ہوا، اس میں خواہ حضرت حنگلہ شہید ہوئے، خواہ امیر عمر شہید ہوئے، یا عثمان غنی شہید ہوئے، فرمایا جو بھی شہید ہوا اس کو مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ یا اللہ بدن تو کئی حصے ہوا پڑا ہے، فرمایا پھر بھی نہیں کہنے دوں گا، خون میں لت پت ہے، فرمایا نہیں کہنے دوں گا۔ یا اللہ اس کی حالت عجیب ہے، نہیں کہنے دوں گا۔ یا اللہ امیر حمزہ کی آنکھیں نہیں ہے، فرمایا پھر بھی مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ ہاتھ نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ دل نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ اس کا ناک نہیں ہے، مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ کان کٹے ہوئے ہیں، مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ ہاں کیما بن گیا اس کا بدن، لیکن میں مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ مجھے ان سے اتنا پیار ہے کہ ان کی زندگی کا محافظ بھی میں، شہادت کا محافظ بھی میں، ان کو مردہ نہیں کہنے دوں گا۔ کیا کہیں؟ فرمایا بل احیاء ہو جائے۔ کربلا میں تو نواسا تھا، ہم تو ان میدان کو بھی بیان کر سکتے ہیں جس میں خود نانا محمد مصطفیٰ موجود تھے۔ بل احیاء ولکن لا تشعرون،
لَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ وَالْأَنفُسِ وَالثَّمَرَاتِ وَبَشِّرِ الصَّابِرِينَ الَّذِينَ إِذَا أَصَابَتْهُم مُّصِيبَةٌ قَالُوا وإلا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون او مرچ یہ پڑھنے والوں, او مکر فریب کرنے والوں, آنکھوں میں مرچیں ڈال کر جھوٹے آنسو نکال کر 10,000 روپیہ لینے والوں, بے پرد عورتوں کو مجمع میں بٹھانے والوں, او فریب کرنے والوں, او موسمیوں ایک فصل میں آ کر چیخو پکار کرنے والوں, ابھی تو میں رسول اللہ کے ایک مجاہد کی شہادت بیان کر رہا ہوں, حضور پاک اس کو دیکھتے جا رہے ہیں, مسکراتے جا رہے ہیں, حیران ہوتے جا رہے ہیں. صحابہ نے فرمایا یا رسول اللہ کیا بات ہے؟ فرمایا بات یہ ہے آج تک محمد عربی کی نبوت کی نگاہ نے نظر نے بڑے بڑے شہید دیکھے لیکن اس نوجوان کی شہادت نے پیغمبر کو بھی ورطۂ حیرت میں ڈال دیا. میں دیکھ رہا ہوں جب یہ شہید ہوا آب زمزم سے آب زمزم کا پانی بھرا جا رہا ہے, جبرائیل سرپرستی کیے جا رہا ہے, نوری ملائکہ میرے مجاہد کو غسل دیتے جا رہے ہیں. جان کے ملنگ کو تو محلے والے بھی غسل نہیں دیتے, اور میں تو ان کی تعریف بیان کر رہا ہوں جن کو فرشتے غسل دے رہے ہیں. فرشتے سن رہے ہو؟ غسل دے رہے ہیں, غسل ہو چکا, کفن پہنا دیا گیا. اب نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ مجھے مسئلہ معلوم کرنا ہے, سارا میدان شہادت شہیدوں سے بھرا ہوا ہے, دوسروں کو تو غسل نہیں دیا گیا, اس کو غسل دینے کی کیا ضرورت ہے؟ کیا ضرورت پڑ گئی غسل دینے کی؟ صحابہ معلوم کرو کیا ضرورت ہے. ابو بکر صدیق نے بھی کوشش کی, فاروق اعظم نے بھی کوشش کی, ذی النورین نے بھی کوشش کی, حضرت علی المرتضیٰ اسد اللہ الغالب نے بھی کوشش کی, حضرت معاذ معوذ نے بھی کوشش کی, مسئلہ معلوم نہ ہو سکا. اس کو غسل کی کیا ضرورت ہے؟ رحمت عالم نے فرمایا نہیں معلوم ہو سکا, اور تم میرے ساتھ چلو, میں پیغمبر کی عادت کرتا ہوا چلتا ہوں, ہر شوہر کی خفیہ زندگی اس کی بیوی جانتی ہے, چلو اس کے گھر سے معلوم کر کے آئیں گے. پیچھے صحابہ کی جماعت ہے, آگے امام الانبیاء ہیں, کسی عورت کے دروازے پہ ملک صاحب آئے, خان صاحب آئے, حاجی صاحب آئے, لیکن میں قربان جاؤں ان صحابیہ عورتوں پر جن کے دروازے پر بلا دعوت خود محمد رسول اللہ آئے. دروازے پہ پہنچ گئے, دروازہ بند, دستک دی, ہم اندر سے پوچھا من من بالباب, جواب ملا انا نبی مع الاصحاب, جو کچھ میرے پاس ہے. رحمت دو عالم نے فرمایا بیٹی ابھی تیرا شوہر شہید ہوا, تو بیوہ ہو گئی, میں محمد تیرے گھر سے کھانے پینے نہیں آیا. جان کا مولوی صاحب نسواری پگڑی چھیٹ کا رومال, عورت بیوہ ہو گئی, کہتا ہے تیرے گھر میں کچھ رہے نہ رہے پر مجھے ضرور دے تاکہ تیرے شوہر کو بحث میں بھجوا دوں. اس نے اپنا دین بنا ہوا ہے نا, کچھ نہیں کھانا پینا. اللہ کے نبی پھر حکم کیا ہے, کیسے تشریف لائے ہو؟ حضور نے فرمایا بیٹی میں محمد پاک تجھ سے ایک مسئلہ پوچھنے آیا ہوں. مسئلہ پوچھنے آیا ہوں, اب یہاں سے ایک بات کر دوں, اگر میدان جنگ میں بیٹھے بیٹھے نبی علیہ السلام کو پتا چلتا تو حنزلہ کے گھر چل کر آتے؟ بس اتنی بات, زیادہ نہیں, میٹھا میٹھا بات کرنا ہے. تو مسئلہ پوچھنے آیا ہوں, بیٹی بتائے گی؟ یا رسول اللہ, اللہ کے نبی پوچھے میں نہ بتاؤں, یہ ہو سکتا ہے؟ بتاؤ حضور فرماؤ. رحمت عالم نے فرمایا بیٹی میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا جب تیرا شوہر شہید ہوا, تیرے شوہر کو نوری ملائکہ قطار اندر قطار آ کر غسل دے رہے تھے. یہ صحابہ کا مقام ہے, یہ صحابہ کا مقام ہے. بیٹی میں نے یہ مسئلہ پوچھنا ہے, اور صرف میں نے نہیں, میں نے اپنی 15ویں صدی تک, اپنی جھنڈ کی امت تک, اور خیبر کراچی کی امت تک میں نے یہ واضح کرنا ہے کہ میرے یاروں کا, میری جماعت کا مقام کیا ہے. میں نے بتانا ہے, بتاؤ تیرے شوہر کو غسل کی کیا ضرورت تھی؟ کیا ضرورت تھی بتا سکتی ہو؟ پتا ہے لڑکی کانپتی بھی جا رہی ہے, روتی بھی جا رہی ہے, با ادب ہو کر رسول اللہ میں بیوی ہوں, میرا شوہر ہے, میں کیوں نہ بتاؤں, میں تو خوب جانتی ہوں, کیوں نہ بتاؤں. ہر شوہر کے اندرون ahnaf.com www.asnaf.com خفیہ زندگی بیوی جانتی ہے,
اور اسی لیے دیوبندی کہنے پہ مجبور ہے کہ میرے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خفیہ اور علیحدہ زندگی کو اتنا قریب سے جبرائیل بھی نہ دیکھ سکا جتنا اما عائشہ صدیقہ کو نصیب ہوا. اس لیے اما عائشہ محسنہ ہے تو بتاؤ یا رسول اللہ میں بتاتی ہوں میرے شوہر کو ملائکہ کیوں غسل دے رہے تھے بتاؤ. اللہ کے نبی آپ کو معلوم ہے یا نہیں کل شام کو ہمارا نکاح ہوا ہے. کب تم جا دو وہ نوجوانوں کل شام کو اور آپ اور ہم شادی نہیں ہوتی تو یا اللہ شادی کرا دے یا اللہ شادی کرا دے. کئی بچارے ہیں جب شادی قریب آتی ہے تو 8 دن پہلے نماز ختم 8 دن پہلے. یہ شکر کر رہا ہے خدا کی نعمت کا. قرآن مجید کہتا ہے کہ تیرے گھر میں جو بیوی بیٹھی ہے پہلے نماز ختم 8 دن پہلے. یہ شکر کر رہا ہے خدا کی نعمت کا. قرآن مجید کہتا ہے کہ تیرے گھر میں جو بیوی بیٹھی ہے یہ میں نے تجھے دی ہے. اللہ فرماتا ہے یہ بھی میری توحید کی دلیل ہے. یہ میرا موضوع نہیں میں بتا سکتا ہوں. مولانا بیٹھے پوچھئے الفاظ بڑے عجیب ہیں. فرمایا وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. سارا قرآن بھرا ہوا ہے اور جگہ پر فرمایا والذی خلقکم من نفس واحدہ وجعل منہا زوجہا اور مقام پر فرمایا اما یتساءلون عن النبأ العظیم الذی ہم فیہ مختلفون کلا سیعلمون ثم کلا سیعلمون الم نجعل الارض مہادا والجبال اوتادا وخلقناکم. وہ تم اکثر قرآن پر سے وخلقناکم یہ بیوی توحید کی دلیل ہے. اللہ کی ان سے پوچھو جن کے مربع ہیں بنگلے ہیں خدا نے بے گھر کر کے پوری رات بے سکونی میں گزروا دی. ہم شادی سے 8 دن پہلے نماز نہیں پڑھتے. شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ لکھا ہے وہ تو ولی اللہ تھے ہماری عبرت کے لیے ہمارے حالات کی وہ منظر کشی کی ہے. فرماتے ہیں کہ میری جب تک شادی نہیں ہوئی تھی میں کیا کرتا آ کر مسجد میں جھاڑو دیتا صفے ٹھیک کرتا اور جناب ٹوٹیوں میں پانی بھر دیتا اور پھر وقت سے پہلے اذان دے دیتا پھر جا کر لوگوں کے دروازے کھٹکھٹاتا نماز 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 لوگوں کو چین نہیں کرنے دیتا تھا میں. شیخ سعدی نے لکھا ہے مزاحیہ طور پر. فرماتے ہیں چلتے چلتے میری شادی ہو گئی. اب جب شادی ہو گئی تو نہ مسجد میں جھاڑو نہ صفے بچھانا نہ پانی ٹوٹیوں میں بھرنا نہ کوئی اذان نہ کوئی. اب گھر میں بیٹھا ہوں بیوی صاحبہ کے سامنے ہاتھ باندھ کے. لوگوں نے کہا شادی نے آج تک تو ہمیں آرام نہیں کرنے دیا اب کیا ہوا. لوگوں نے نماز پڑھ لی نماز پڑھ کر میرے دروازے پر آئے دروازے کو دستک دی وہ شادی اب تک تو ہمیں آرام نہیں کرنے دیتا تھا اور اب کیا بات ہوئی بیا پر نماز نماز نماز. کہتے ہیں میں اندر سے جواب دیتا بس بھائی بس اب نماز میری ہو گئی مصلی ایجا سجدہ ایجا قبلہ ایجا نماز ایجا. ہمارا حال تو یہ ہے شادی سے پہلے 8 دن نماز ختم اور پھر جب شادی ہو اس دن تو دلہا بھی بے نماز دلہن بھی بے نماز اور پوری برات بھی. آپ کی بات نہیں آپ جھنگ والے نیک لوگ ہیں میں ادھر کی بات کر رہا ہوں. آپ تو نیک لوگ ادھر کی بات کر رہا ہوں جناب علی سارے بے نماز. اور ہمارے نبی پاک کے زمانے کے لوگوں کو دیکھا ہے کل شادی ہوئی کل میں ساری دنیا کے دلہے دلہن کو قربان کروں اس جوڑے پر. یہ اسلام والے لوگ ہیں جن کو ساری جائیداد اور مال اور جان اور بیوی بچوں سے زیادہ نبی سے پیار تھا. لڑکی خود بتا رہی ہے یا رسول اللہ کل ہمارا نکاح ہوا رات دلہے دلہن کی بسر ہوئی صبح سادت سے پہلے میرا شوہر اٹھا. آپ کے جھنگ کی بات نہیں کر رہا ہمارے علاقے میں جب شادی ہو وہ دلہا جو ہے دن کے 11 بجے اٹھتا ہے سارا منہ گجو سے جنار بھرا ہوا وہ نام مرادا منہ تو دھو گھر سے شادی تھی آج تک ان منہ دھوتا شیرا نے منہ کہہ دھوتے شیر بن گئے 11 بجے کیا اٹھ دے. اللہ کے نبی میرا شوہر صبح صادق سے پہلے اٹھا ضروری غسل کی حاجت تھی طہارت کی 3 دفعہ کلی کی ناک میں پانی دیا 3 دفعہ بایاں کندھے پہ پانی ڈالا ابھی غسل شروع کیا ہمارے گھر کی کھڑکی سے آواز آئی او مسلمانوں محمد الرسول اللہ کی جماعت جہاد کے لیے تیار ہو گئی جاہد الکفار والمنافقین مغلظ علیہم ومأواہم جہنم وبئس المصیر. او مجاہدوں کی جماعت تیار
شاہدوں کی صفیں بن گئیں، او اندھیرے اندھیرے میں جس نے اپنا ٹکٹ لینا ہے لے لے، او جو مل گیا سو مل گیا، جو رہ گیا سو رہ گیا۔ سنو صحابہ پر بکنے والے بے دینوں، دلہن بیان کر رہی ہے، یا رسول اللہ جب یہ کھڑکی سے اعلان ہوا تو میرا شوہر اسی حالت میں کھڑا ہو گیا، اسی حالت میں۔ درد مندوں سے نہ پوچھ کہاں بیٹھ گئے، درد مندوں سے نہ پوچھ کہاں بیٹھ گئے، تیری محفل میں غنیمت ہے جہاں بیٹھ گئے، تیری محفل میں، تیری محفل میں غنیمت ہے جہاں بیٹھ گئے۔ یا رسول اللہ میرا ایک رات کا دلہا سردار کھڑا ہو گیا، او میری دلہن، او میری رفیقہ حیات، جلدی کرو، مجھے میری تلوار دو، میری دستار دو، میری زرہ دو، پانی کی مشکیزی دو، کھجوروں کی تھیلی دو، میری چادر مجھے دو، میرا کرتا مجھے دو۔ یا رسول اللہ میں نے کہا او میرے شوہر غسل تو کرو، خیر ہے کیا ہوا؟ کہنے لگے تجھے پتہ نہیں ہے ابھی تک بھی میرے محمد پاک کے مقام کا۔ او بیوی ایسا اعلان ہوا، اس میں دیر ہو گئی، کہیں میں کعب بن مالک اور مرارہ بن ربیعہ، ہلال بن امیہ کی طرح رہ نہ جاؤں، تجھے پتہ نہیں، مجھے پتہ ہے نبوت کے مقام کا، غسل جانے میں جانوں، غسل جانے میں جانوں، یہ میرا کام ہے تیرا کام نہیں، جلدی مجھے چادر دے، مجھے دستار دے، مجھے تلوار دے، میرا لباس مجھے دے۔ یا رسول اللہ حکم کے ساتھ میں نے کپڑے دے دیے، شوہر نے کپڑے پہنے، میں اس کی طرف دیکھتی تھی، وہ محمد رسول اللہ کی طرف دیکھتا تھا۔ ہاں اسی حالت میں چلا گیا، جب لڑکی نے بیان کیا تو رسول اللہ کی آنکھیں نمناک ہو گئی، فرمایا بیٹی مبارک، اب میں محمد مسئلہ سمجھ گیا، غسل کی ضرورت تھی۔ جب شہید ہوا تو اللہ نے فرمایا جبرائیل میرے محبوب کو تو پتہ نہیں، تجھے بھی پتہ نہیں، تو دیکھ رہا ہے، وہ تو بغیر غسل کے دفن کریں گے، جا جلدی نوری ملائکہ کو ساتھ لے کے، آب زمزم لے کے میرے محبوب کے صحابی کو غسل دیتا جا، میں دنیا کو اپنے محبوب کی جماعت کا مقام بتاتا جاؤں۔ مثال کے طور پر میں نے ایک صحابی کی شہادت بیان کی، یہ تو فلسفہ ہے طویل، اور شہادت فاروق اعظم، شہادت عثمان غنی، قربان جاؤں کوئی اس حقیقت کا انکار نہیں کر سکتا۔ جھنگ کے لوگوں، جھنگ کا شہر، سرگودے کا شہر، کراچی کا حسین شہر، لاہور کا بین الاقوامی شہر، پیرس کا شہر، لندن کا شہر، نہیں نہیں میدان لے آؤ، کربلا کا میدان، دنیا کا میدان، مدینے کا مقابلہ نہیں کر سکتا، کر سکتا ہے؟ مدینے کی گلیوں کا مقابلہ کر سکتا ہے؟ اس لیے میں قربان جاؤں امیر عمر پر، جو کھڑے ہو کے دو دعائیں مانگ رہا تھا، یا اللہ دو تمنائیں ہیں، موت تو آنی ہے، آنی ہے کہ نہیں؟ نہ آپ نے پتہ لکھا ہوا ہے، موت آنی ہے، موت، موت سے کب کسی کو رستگاری ہے، آج اس کی کل ہماری باری ہے، موت تو آنی ہے۔ عمر کہتا ہے یا اللہ دو چیزیں عطا فرمانا، کتنی کتنی؟ عمر مانگو یا اللہ مجھے موت تو آنی ہے لیکن شہادت والی، کون سی؟ یا اللہ شہادت تو کربلا میں بھی آ سکتی ہے، شہادت تو تبوک میں بھی آ سکتی ہے، شہادت تو حنین میں بھی آ سکتی ہے، شہادت تو میدان احد میں بھی آ سکتی ہے، اے اللہ شہادت دے، پر شہادت بھی اپنے محبوب کے شہر کی دے۔ عمر نمبر لے گیا، اللہ نے فرمایا تجھے پتا نہیں میں وہ دینے والا ہوں، جب دینے پہ آؤں تو مانگنے والے کے مانگنے سے دو گنا دیتا ہوں۔ عمر جا، ملنگ بھی سنے، خمینی بھی سنے، اور میراثی بھی سنے، اپنے بھی سنے، پرائے بھی سنے، تو نے دو چیزیں مانگی میں دینے والا چار دوں گا، تو نے موت مانگی شہادت کی، میں صرف شہادت نہیں شہادت بھی دوں گا، مسلح بھی اپنے محبوب کا دوں گا۔ اور ایسے ہوا، فجر کی نماز، قرآن کی تلاوت، صحابہ کی جماعت، دشمن خنجر مارے، یہ خنجر مارتا گیا، عمر قرآن کی تلاوت کرتا گیا، ثابت کیا ملنگو اپنی جان قربان کر دوں گا، پر محبوب کے مسلح سے بے وفائی میں نہیں کروں گا۔ وہ عمر ہے، اللہ نے فرمایا تو نے صرف شہادت مانگی، میں اپنے محبوب کی مسجد دوں گا، تو نے مدینہ کی گلیاں مانگی، میں محبوب کا روزہ دوں گا۔ کون ہے جو مقابلہ کرے؟ میں پھر وہ جملہ دہراؤں گا، او خمینی صاحب، او ملنگو، او رافضی نواز افسرو، جاؤ آج بھی میدانوں کو دیکھ لو، حضرت حسین کربلا میں ملیں گے، حضرت حسن جنت البقیع میں ملیں گے، حضرت عثمان غنی جنت البقیع میں ملیں گے، آج حضرت علی المرتضی نجف اشرف میں، حضرت زینب دمشق میں، حضرت جعفر صادق جنت البقیع میں، حضرت زین العابدین جنت البقیع میں، آج بھی ابو بکر عمر میرے محمد کی بغل میں۔ تقدیر،
بس مدینے کا مقابلہ کو کر سکتا ہے اور مدینے کے شہید کا مقابلہ؟ تو یہ عثمان غنی وہ عثمان غنی ہے، علماء سے سنا ہوگا آپ نے، دولت مند ہے عثمان غنی، اس کا انکار نہیں، جس مورخ کو تکلیف ہے وہ بھی سنے، ملنگ بھی سنے، حلال کی دولت کوئی گناہ نہیں، گناہ ہے، دولت اللہ کی نعمت ہے خدا دے، لیکن ہوس کاری، لوگوں پہ ظلم کرنا، دولت کو ملنگوں پہ میراثیوں پہ خرچ کرنا یہ حرام ہے، دولت جمع کرنا حرام نہیں ہے، دولت اللہ دے، کہو عثمان غنی کی طرح دے، انتظار میں ہے کہ پیغمبر کے لبوں سے کوئی بات نکلے، عثمان غنی مال قربان کر دے، وہ نمازی ہو جب مسجد نبوی کے صحن میں جا کر نماز پڑھو تو عثمان غنی پہ بھی رحمت جاتی ہے، اس کے صحن کو توسیع، اس کے صحن کی توسیع میں پیسہ عثمان غنی کا خرچ ہوا، جب پانی نہیں ملتا تھا میٹھے کنویں کو خریدنے میں عثمان غنی کی دولت کام آئی، میدان تبوک میں جس طرف نبوت کا رخ پھرتا تھا اسی طرف سے عثمانی دولت آ جاتی تھی، اور پھر نبوت کو کہنا پڑا آج کے بعد خواہ ساری دنیا عثمان کی دشمن ہو جائے عثمان کو کوئی نقصان پہنچا سکتا حضور نے فرمایا عثمان جو اپنے پاؤں کو مثالہ لگا کے آگ پہ جانا چاہے اس کے پاؤں جل جائیں گے، میں نے تجھے وہ مثالہ نصیب فرمایا ہے، نہ جہنم کی آگ تیرے قریب آ سکتی ہے نہ دنیا کی آگ تیرے قریب آ سکتی ہے، عثمان بہشتی ہے، مشہور روایت نہیں ہے، حضرت عائشہ صدیقہ کا رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں حضور علیہ السلام ہمارے گھر میں حجرے میں آرام فرماتے ہیں، زلفیں کھلی ہوئی، پنڈلی مبارک سے کپڑا اترا ہوا، آرام فرماتے ہوئے بے تکلفی سے دروازے کو دستک ملی، صدیق آئے کھول دو دروازہ آ جاؤ، فاروق اعظم آئے ابو بکر دروازہ کھول دو آنے دو، اب تیسری مرتبہ دستک آئی، کون سی مرتبہ، کتنی مرتبہ، کون، عثمان بن عفان، ٹھہر جاؤ، ابو بکر تو بھی ادب سے بیٹھ، عمر تو بھی ادب سے بیٹھ، میں تمہارا سردار بھی ادب سے بیٹھتا، بات کیا ہوئے یا رسول اللہ، فرمائیے وہ شرم و حیا کا پیکر آ رہا ہے جس سے فرش کے انسان بھی حیا کرتے ہیں، عرش کے ملائکہ بھی حیا کرتے ہیں، تو محمد کیوں نہ ادب کرے، اے ظالم ملنگو، اے کالے چہرے والو، اے موچھو والو بھنگیو، عثمان تو پہلے بھی مظلوم ہے، تین دن تک جس کی میت بے گور و کفن رسول اللہ کے سار کی گلیوں میں تڑپی، اب تم بھی ظلم کرتے ہو، تمہارے سے بڑا ظالم بھی کیوں ہے، کیا لینا ہے تم نے ذلورین سے، کیا کرنا ہے تمہارا، یہ تو وہ عثمان ہے، رسول اللہ بھی ادب کرتے ہیں، ابو بکر عمر بھی ادب کرتے ہیں، عرش کے ملائکہ بھی ادب کرتے ہیں، فرش کے انسان بھی حیا کرتے ہیں، نہیں حیا کرتا تو پاکستان کا ایک مورخ حیا نہیں کرتا، یا پاکستان کا ملنگ عثمان سے حیا نہیں کرتا، مطلب میں نے آپ کو سنایا ہوگا اسی حکومت میں، کون سی حکومت، بولو تو صحیح، پولیس باہر کھڑی ہے، اندر ہے کوئی باہر، اسلام والی حکومت ہے، یہ ابھی اسلام والی حکومت، اسی حکومت میں کتاب لکھی ہے رافضیوں نے، 600-700 صفحے، 400-500 صفحے کی کتاب ہے، قول مقبول فیس بات وحدت بنت رسول، یہاں آرڈیننس بنا کہ جو صحابہ کے خلاف بات کرے گا 3 دن سے 3 سال تک سزا دی جائے گی، بیچارے مولانا حق نواز صاحب روز مطالبے کرتے ہیں، اسی حکومت میں کتاب لکھی گئی، اور اس ظالم نے نعوذ باللہ بکواس کیا، ایک لانتی ہے غلام حسین نجفی لاہور کا، اس نے لکھا ہے کہ کیا سنی عثمان لگائے پھرتے ہیں، یہ وہ ہے جس نے اپنی مردہ بیویوں سے ہم بستری، اسی حکومت میں، اور ہمارے علماء صاحبان بھی، خیر میں بات نہیں کرتا، مولانا حق نواز صاحب بھی گئے تھے راول پنڈی مطالبہ کرنے کے لیے، اسلام والے لوگ ہیں نا، مطالبہ مان لیں گے، یہاں تو جناب گردن سے پکڑنا پڑے گا صحابہ کے نام پر، ایسے کون مانتا ہے، عثمان غنی کو معاف نہیں کیا گیا، کوئی ضیاء الحق کے متعلق تو بات کرے، اس کی بیوی کے متعلق تو بات کرے، بکواس کی گئی اس عثمان غنی کے متعلق جس کے گھر رسول اللہ کی دو بیٹیاں، شاہ ولی اللہ محدث ذیلوی لکھتے ہیں جب بیٹی جوان ہوئی رسول اللہ نے خود کہا، ایک بات جب بتاتا جاؤں، رسول اللہ نے آپ اور ہم کہتے ہیں گھروں کے گھر جوان بیٹیوں سے بھرے ہوئے ہیں، بھجی مول صاحب آئے کار والا کوچی والا بنگلے والا ایسے دے دے نہ دو، پھر جو ہو رہا ہے دیکھ لو، تمہاری بیٹی رسول اللہ کی بیٹی سے زیادہ مقام نہیں رکھتی، آؤ مولانا حق نواز صاحب کو کہو میں ابھی کتاب کھول کے دیتا ہوں، میرے پیغمبر کی 4 بیٹیاں ہیں، میں ابھی دکھاتا ہوں رسول اللہ کی جو بیٹی جوان ہوتی گئی، حضور خود اپنے داماد کے گھر گئے کہ جلدی اپنی امانت کو سنبھالو، میں محمد جوان بیٹی گھر میں نہیں بٹھا سکتا، آپ تو بٹھا سکتے ہیں، 1965 کی رپورٹ ہے لاہور میں 5000 ولد زنا بچہ پیدا ہوا، اب تو 85 ہے، یہ برداشت ہے جوان بیٹی کو اٹھانا برداشت نہیں، حضور خود گئے عثمان اپنی امانت لے لو، حاضر یا رسول اللہ، ازالت الخطا خفا کتاب میں لکھا ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی، بیٹی رسول اللہ کی بیوی عثمان غنی کی وفات پا گئی، بیویوں کی زندگی آپ جانتے ہیں، پھر رسول اللہ کی بیٹی ہو، ایک رات عثمان غنی سے برداشت نہ ہوا، اپنے گھر سے نکل کر مسجد نبوی میں آ گئے، سین میں بیٹھ گئے،
اکیلے بیٹھ کر عثمان غنی رونے لگ گئے. ادھر سے رسول اللہ کو جبرائیل نے آ کر جگایا کہ عثمان غنی مسجد نبوی میں رو رہا ہے, اس کا رونا تو اللہ سے بھی برداشت نہیں ہوتا. جھنگ والو او ملنگو نہ بکو عثمان غنی کو, کہیں اللہ کا نبی نہ رو پڑے, کہیں دنیا نہ رو پڑے. عثمان غنی بڑا مظلوم امام ہے. رسول اللہ خود گئے, رات کا تیسرا حصہ ہے, تشریف لے گئے, دیکھا واقعی مسجد نبوی کے صحن میں اکیلا عثمان بیٹھا ہے, آنسو ٹپک رہے ہیں, چہرے پہ لائنیں بنی ہوئی ہیں, داڑھی سے موتیوں کی طرح آنسو ٹپک رہے ہیں. حضور بیٹھ گئے, فرمایا ما یبکی کا یا عثمان, او میرا خادم, او اسلام کی عظمتوں پہ دولت خرچ کرنے والا, خیر ہے آج رات کیوں رویا, اللہ نے مجھے بھی جگایا تیری تسلی کے لیے, رونے کی وجہ کیا ہے؟ یا رسول اللہ آپ نے اپنی لخت سے جگر میرے نکاح میں دی, آپ سے جسمانی رشتہ ٹوٹ گیا, جب گھر کی دیواروں کو دیکھا تو مجھے رقیہ یاد آ گئی, نیند ختم ہو گئی, رونے میں تبدیل ہو گئی. حضور فرما عثمان, حدیث کے لفظ ہے, انظر الی وجہی, میری طرف دیکھو, اوے جھنگ کے لوگوں, نظر اپنی اپنی, پسند اپنی اپنی, ہر عاشق کا ذوق اپنا ہوتا ہے. ابو بکر کا ذوق تھا جب رسول اللہ کا چہرہ سامنے ہوتا, ابو بکر نیچے نہیں دیکھتے تھے, بس رسول اللہ کی چہرے کی تلاوت کرتے جاتے تھے. اور عثمان غنی کے حیا کا تقاضا تھا, جب تک سامنے رسول اللہ بیٹھے تھے اوپر نہیں دیکھتے تھے, آنکھیں بند رہتی تھی, حسن رسول کا تصور بھی کرتے جاتے اور اپنی طبیعت کو تسلا دیتے جاتے. حضور نے فرمایا دیکھو میری طرف, اب عادت تو ہے نہیں دیکھتے. حضور نے پھر فرمایا میں تجھے کہا تو انظر الی وجہی, اوپر دیکھ. جب عثمان غنی نے اوپر دیکھا اس چہرے کو جس کو دیکھنے کے لیے عرش کے ملائکہ ترستے ہیں, جب اوپر دیکھا تو آنسو ٹپکتے آئے ٹپکتے آئے. حضور نے فرمایا اب گواہ ہو جا, اللہ سن رہا ہے, تو عثمان غنی ہے, میں پیغمبر ہوں, جبرائیل ساتھ ہے, تو گواہ ہو جا. ایک بیٹی فوت ہو گئی, کوئی بات نہیں, اللہ کے حکم سے میں نبی دوسری بیٹی تیرے نکاح میں دیتا ہوں. عثمان غنی کی غمی خوشی میں بدل گئی. حضور نے فرمایا مسکراؤ نا, جب تک تو نہ مسکرائے گا جبرائیل کہتا ہے میں وحی کی داغ بھی نہیں لاؤں گا. عثمان غنی بھی مسکرایا, رحمت دو عالم نے بھی تبسم فرمایا, اللہ کی طرف سے رحمت ہو گئی, دوسری بیٹی نکاح میں دے دی. کیونکہ حضور علیہ السلام کی جب دونوں بیٹیاں فوت ہوئی رو پڑے, فرمایا عثمان قیامت تک میرے جیسا تجھے سسر نہیں ملے گا اور تیرے جیسا مجھے داماد نہیں ملے گا. حیا اتنا تھا. ایک اور بات آپ کو بتاؤں, ایک آدمی نے پوچھا عثمان غنی تم کتنا ادب کرتے ہو نبوت کا, قسم اٹھا کر فرمایا واللہ ما مسست فرجی قط بيد اليمنى. علماء بھائی فرمایا اتنا ادب کرتا ہوں جب سے عثمان کا یہ ہاتھ ختم نبوت کے ہاتھ کو لگا ہے, اس دن سے قسم کھائی ہے آج تک یہ میرا دائیں ہاتھ کسی ناپاک چیز کو نہیں لگا. یہ ہاتھ کٹ تو سکتا ہے پر پلیز چیز کو نہیں لگ سکتا جب سے نبی کے ہاتھ کو ہاتھ لگا ہے. روز سنتے ہیں آپ, عثمان غنی کو کیا سمجھا, وہی عثمان غنی تو ہے جس کی افواہ ملی کہ عثمان شہید ہو گیا. آپ کے نبی پاک کے جذبات اتنے بلند ہوئے, آؤ درخت کے نیچے بیٹھ کر بیعت کرو, 1400 سمیت میں محمد پاک خود شہید ہو جاؤں گا لیکن عثمان کے بدلہ لیے بغیر ہم واپس نہیں جائیں گے. تم ناراض ہو رہے ہو امیر معاویہ کا قصور ہے؟ نہیں, امیر معاویہ نے وہی کام کیا جو میرے محمد ابھی کرنا چاہتے تھے. قصہ سے عثمان یہ پیغمبر کا کارنامہ ہے. لقد رضی اللہ عن المؤمنین يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأصابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. مولانا حق نواز صاحب نے مسجد بنائی جس نے 10,000 روپیہ دیا مسجد میں ضرور پیارا لگے گا. آپ نے مسجد بنائی جس نے چھت کا گادر تیار دیا پیارا لگے گا. جس عثمان غنی نے اس تنگ دستی کے دور میں رسول اللہ کی مسجد کے صحن کے لیے ہزاروں درہم خرچ کیے, جس نے ساری دولت نبوت کے قدموں پہ لا کے دھر دی, وہ نبی کو کیوں نہ پیارا لگے. سارا کم ترنا خادے میں عثمان دیشان تو جانوارا, میں عثمان دیشان تو جانوارا, جے اسلام تے خرچ کیتے ہزاراں, جے اسلام تے خرچ کیتے ہزاراں, میں عثمان دیشان تو جانوارا, جے اسلام تے خرچ کیتے ہزاراں. رسول اللہ نے فرمایا آؤ بیعت کرو, ہم میں سے جب تک ایک آدمی بھی زندہ رہے گا عثمان کا بدلہ لیے ہم واپس, بدلہ لیے بغیر ہم واپس. یہ عام بات ہے.
اس بیعت پہ اللہ راضی ہوا، اس بیعت پہ اللہ، امیر معاویہ نے تو یہی کام کیا. کون سا کام کیا؟ ٹھیک کیا، عثمان غنی کا قصاص. آپ عام بات سمجھتے ہیں؟ یہ وہ عثمان غنی ہے جس نے دولت خرچ کی اسلام پر، جس کی دولت سے اسلام کو تقویت ملی. تو اما عائشہ صدیقہ سب کہیے رضی اللہ تعالی عنہا، فرماتی ہیں میں دیکھ رہی تھی در پردہ، ابو بکر آئے تو رسول اللہ آرام میں، زلفیں کھلی ہوئی، پنجریاں کھلی ہوئی، عمر آئے تو بھی، عثمان آئے تو با ادب ہو کے بیٹھے. جب نورانی مقدس محفل برخاست ہوئی تو عائشہ فرماتی ہیں میں نے سوال کیا، عائشہ تیرے سوال پہ بھی میں قربان جاؤں. سبحان اللہ، عائشہ سوال نہ کرتی آج ہمیں عثمان کے مقام کا پتہ چلتا. پتہ چلتا؟ حضور نے فرمایا عائشہ یہ وہ عثمان ہے جس سے عرش کے ملائکہ بھی حیا کرتے ہیں، میں پیغمبر کیوں نہ حیا کروں. تو دوست بزرگ، آج ہمارا محسن ہے عمر، عثمان، جس عمر نے جان کی بازی لگا دی رسول اللہ کے مسلح سے بے وفائی نہیں کی. اور پھر عثمان غنی، آج کے تم خمینی کو دیکھو، اس کو پتہ چل جائے کہ فلاں گھر میں شاہ ایران کے حامی موجود ہے، تحقیق نہیں کرتا، دنیا کا بے مثال قاتل آدمی ہے، بہت بڑا ظالم آدمی ہے، کہتا ہے اگر اس گھر میں شاہ کے حامی ہیں، میرے مخالف ہیں، تو چھوٹے چھوٹے شیر خار بچوں سمیت بھی ان کو گولی کی سے چھلی کر دو، پھانسی پہ لٹکا دو، کیونکہ میرے دشمن ہیں. او عثمان تیری عظمتوں پہ قربان جاؤں، تو گھر میں بیٹھا ہے، تیرے دروازے پر پہرے دینے والا حضرت حسن ہے، حضرت حسین ہے، حضرت علی المرتضیٰ ہے، ادھر امیر معاویہ کا قافلہ آیا 70 آدمی کا، جنرل دشمن ملنگ منافق پہنچ گئے ہیں، یہ 1000 کا قافلہ بھیج رہا ہوں، اونٹ ساتھ ہے، حوضج کچاوے ساتھ ہے، اونٹ میں بیٹھ جاؤ، شام میں تشریف لاؤ، میں امیر معاویہ خدمت کروں گا، دشمنوں سے نکلو یا مجھے حکم کرو میں آتا ہوں، ان کے ساتھ جنگ کرتا ہوں. عثمان غنی نے فرمایا بڑی مہربانی، علی المرتضیٰ تیری مہربانی، حضرت حسن تیرا شکریہ، حسین تیرا شکریہ، امیر معاویہ تیری نوازش، لیکن میرا فیصلہ یہ ہے میں اپنی لاش کو بے گور و کفن محبوب کے گلیوں میں ترپانا برداشت کروں گا، لیکن اپنی حکومت کے لیے ایک آدمی سے بھی میں عثمان جنگ نہیں کروں گا. یہ عثمان غنی ہے. کیا سمجھتے ہیں آپ ان لوگوں کی تاریخ کیا ہے؟ محاصرہ ہو گیا، بیوی بھی اندر، خود بھی اندر، مصیبت ہے، پانی بند، کھانا بند، مسجد نبوی کی حاضری بند، ملنگ منافق کٹھے ہو گئے، اور عثمان غنی نے گھر میں بیٹھ کر قرآن کی تلاوت شروع کر دی. کس چیز کی؟ کیونکہ قرآن کہتا ہے وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ. کس لیے میں نے نازل کیا؟ آج کا نوجوان تو کہتا رات میری طبیعت بے قرار تھی، 3 بجے تک 20 روپے خرچ کر کے وی سی آر دیکھتا رہا، طبیعت کو سکون ہو گیا. اور شہداء مدینہ کانفرنس کو سننے والے سن، ہمارے رسول اللہ کی سیرت بھی یہی ہے، جب نبی علیہ السلام پر کوئی پریشانی آتی حضور فوراً قرآن مجید کھول لیتے، ساری مصیبتیں ختم ہو جاتی. اور امیر عمر نے بھی یہی کیا، تلاوت کرتے ہوئے شہید ہوئے. عثمان غنی نے بھی یہی کیا، جب دشمنوں نے محاصرہ کر دیا، بیوی نے کہا پانی نہیں ہے، بھوک لگی ہے، پیاس لگی ہے، عثمان غنی نے کہا قرآن مجید کھول دو، تلاوت کرنا تمہارا کام ہے، بھوک پیاس دور کر دینا عرش والے کا کام ہے. وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِّلْمُؤْمِنِينَ. پانی بند، کھانا بند، مسجد نبوی کی حاضری بند. سنتے جاؤ ان لوگوں کو بھی، صرف کربلا کو یاد نہ رکھنا، اسلام کربلا میں بند نہیں، شہادت کربلا میں بند نہیں، مصیبت کربلا میں بند نہیں، بلکہ یہ شہادتیں کتنی سنگین ہیں. 40 دن تک پانی بند ہے، روزے کی نیت کی ہوئی ہے، کئی ختم ہو گئے، پھر دوسرا ختم، تیسرا ختم، چوتھا ختم، کئی ختم ہو گئے، پھر قرآن شروع کر دیتے ہیں، پڑھتے آ رہے ہیں قولوا آمنا باللہ وما انزل الینا وما انزل الی ابراہیم و اسماعیل و اسحاق و یعقوب والاسباط وما اوتی موسى و عیسى وما اوتی النبیون من ربهم لا نفرق بین احد منهم ونحن له مسلمون فإن آمنوا بمثل ما آمنتم به. اب اپنے ایمان کی مضبوطی دکھا رہے ہیں. فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما هم في شقاق. یہ آیت پڑی، مکان کی چھت پھٹ گئی، دشمن اندر آ گئے، کسی نے مظلوم کی داڑھی کو پکڑا، کسی نے خنجر مارا، کسی نے سر پہ لوہا مارا. امیر عثمان غنی نے اوپر دیکھا، اے اللہ مجھے کتنا دن ہے روزے کی نیت ہے، مہربانی فرمانا، مجھے حوض کوثر کے پانی سے افطار نصیب فرمانا. فرماتے خواب میں بھی رسول اللہ کی زیارت ہوئی، ذنورین ہم تیری انتظار میں ہیں، کتنے دن باقی ہے، کتنا وقت باقی ہوا، لیکن تم برباد ہو جاؤ گے، مجھ مظلوم کو شہید کر رہے ہو، قیامت تک تمہاری زندگی میں بھی سکون نہیں آئے گا. اور پڑا فسا یکفیکہم اللہ، شہادت ہوئی
ہوئی، آپ کی گردن قرآن مجید پہ، خون قرآن مجید پہ، اور جب کل میدان قیامت ہوگا اللہ فرمائیں گے شہیدو گواہ لاؤ، کسی کی شہادت کی گواہی کربلا کا میدان، کسی کی شہادت کی گواہی بدر کا میدان، کسی کی شہادت کی گواہی احد کا میدان، کسی کی شہادت کی گواہی حنین کا میدان، کسی کی شہادت کی گواہی تبوک کا میدان، کسی کی شہادت کی گواہی خندق کا میدان۔ صرف ایک شہید ہے اسلام کی تاریخ میں، صرف ایک شہید ہے اس تاریخ میں جس کی گواہی کے لیے یہ 30 پارے والا قرآن سامنے آ جائے گا، آ کر گواہی دے گا۔ فَسَيَكْفِيكَهُمُ اللَّهُ وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ۔ اس نے وہ سجدہ کیا جیسے شاعر کہتا ہے، سجدے تو سب نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے، سجدے تو سب نے کیے پر اس کا نیا انداز ہے۔ اس نے وہ سجدہ کیا جس پر خدا کو ناز ہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیں عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ اے اللہ اس جلسے کو قبول فرما، جن نوجوانوں نے یہ محفل منعقد کیا یا اللہ تو ان کے دینی جذبات میں اضافہ فرما، اے اللہ ان کے لیے یہ خدمت محنت نجات کا ذریعہ بنا۔ اے اللہ مولانا حق نواز صاحب کے جو جذبات ہیں ان کی جوانی میں ہمت میں برکت نصیب فرما۔ اے اللہ صرف تیری توحید، تیرے پاک پیغمبر کی رسالت، تیرے نبی کے صحابہ کی عظمت کے لیے ہم پریشان ہیں، یا اللہ تو ہماری مدد فرما۔ اے اللہ رات کا مقدس وقت ہے، یہ جتنے لوگ تیرے گھر میں تیرے قرآن کی محفل میں جمع، یا اللہ سب کو بخش دے۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ اللہم سنی تبلیغی صاحب کی صرف تلاوت